السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. آج جمعہ کا دن ہے، جمعہ کا دن یہ ہفتے کی عید ہے اور یہ تمام دنوں کا سردار ہے. اس دن خصوصی طور پر ہم مسلمانوں کو چاہیے کہ ہم پیارے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر کثرت سے درود بھیجیں. یوں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنا یہ ایمان کے تقاضے میں سے ایک اہم تقاضا ہے. رسول سے محبت کا ایک حصہ ہے، اور اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنی احادیث مبارکہ میں بڑی تاکید کی ہے اور بڑی فضیلت بتلائی ہے. اس لیے ہم اور آپ کی یہ کوشش ہونی چاہیے کہ ہم اپنے فرصت کے لمحات میں، اپنے خالی اوقات میں پیارے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود و سلام بھیجیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. یہ درود ابراہیمی ہے، اور یہ سب سے اوریجنل اور سب سے افضل درود ہے. اسی درود کے ذریعے سے ہماری اور آپ کی نماز مکمل ہوتی ہے. وہ آدمی جو بغیر درود و سلام کے نماز پڑھ لے اس کی نماز نہیں ہوگی. نماز میں درود شریف کا پڑھنا یہ نماز کا رکن ہے، اس کے بغیر نماز کا تصور نہیں کیا جا سکتا ہے. بہرحال گفتگو یہ چل رہی تھی کہ جمعہ کے دن خاص طور سے اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود و سلام بھیجنا چاہیے. اس کی دلیل سنن ابو داؤد کی ہے. پیارے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، ان من افضل ایامکم یوم الجمعہ فیہ خلق آدم وفیہ قبض وفیہ النفخ وفیہ الصاعق فاکثروا علی من الصلاۃ فیہ فان صلاتکم معروضۃ علی. یہ سنن ابو داؤد کی صحیح روایت ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تمہارے دنوں میں سب سے افضل دن جمعہ کا دن ہے. اسی دن اللہ رب العالمین نے آدم کو پیدا کیا، اور پھر اسی جمعہ کے دن حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات ہوئی، اور پھر اسی دن سور پھونکا جائے گا، اسی دن سب بے ہوش ہوں گے یعنی حشر کے میدان میں. اس کے بعد اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، فاکثروا علی من الصلاۃ فی، اسی دن تم مجھ پر زیادہ سے زیادہ درود بھیجو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہہ رہے ہیں کہ جمعہ کے دن تم مجھ پر بکثرت درود بھیجو. فان صلاتکم معروضۃ علی، کیونکہ تمہارا درود مجھ پر پیش کیا جاتا ہے. زمین پر اللہ رب العالمین نے کچھ فرشتوں کو متعین کر دیا ہے،
ان فرشتوں کی ذمہ داری کیا ہے؟ جب بھی کوئی آدمی درود بھیجتا ہے تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر یہ درود پیش کیا جاتا ہے اور یہ کہا جاتا ہے کہ فلاں اور فلاں نے آپ پر درود بھیجا ہے. اس لیے علماء کہتے ہیں کہ درود شریف بھیجنا جہاں رسول سے محبت کی ایک دلیل اور حصہ ہے وہیں پر والد کے ساتھ حسن سلوک کا بھی ذریعہ ہے. وہ کیسے؟ اس لیے کہ یہ کہا جاتا ہے کہ یہ فلاں ابن فلاں نے درود بھیجا ہے, یعنی درود بھیجنے والے کا بھی نام لیا جاتا ہے اور درود بھیجنے والے کے ابو کا بھی نام لیا جاتا ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے یہ نام پیش کیا جاتا ہے کہ فلاں ابن فلاں نے آپ پر درود بھیجا ہے. اس طریقے سے اس درود کی ایک فضیلت یہ ہے کہ اللہ رب العالمین اس کے ذریعے سے ہمارے گناہوں کو, ہماری خطاؤں کو مٹاتا ہے اور ہمارے درجات کو بلند کرتا ہے. سنن نسائی کی یہ روایت ہے کہ من صلی علیہ صلاۃ واحدہ صلی اللہ علیہ عشر صلوات, جو شخص میرے اوپر یعنی نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر ایک مرتبہ درود بھیجے اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے. یعنی ہم ایک مرتبہ اللہ کے نبی پر درود بھیجیں, اللہ رب العالمین ہم پر اس کے بدلے 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے. بس اتنا ہی نہیں, وحطت عنہ عشر خطیئات, 10 گناہوں کو اللہ رب العالمین مٹا دیتا ہے. ورفعت له عشر درجات, اور 10 درجے کو اللہ رب العالمین بلند کر دیتا ہے. ہم نبی پر ایک بار درود بھیجیں ہم کو کتنی فضیلت مل رہی ہے, کتنا فائدہ مل رہا ہے, ہمارے گناہ جہاں معاف ہوتے ہیں, ہمارے درجات جہاں بلند ہوتے ہیں, اسی کے ساتھ ہم پر اللہ کی 10 رحمتیں نازل ہوتی ہیں. اب مسلمان یہ کہے کہ میں بہت پریشان ہوں, مسلمان شکایت کرے کہ ہر جگہ مسلمانوں کو پیٹا جا رہا ہے, ہر جگہ دشواری اور مشقت آ رہی ہے, حل کیا ہے؟ کیا ہم نبی پر درود بھیجتے؟ کیا ہم نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود و سلام کا نذرانہ پیش کرتے؟ ہمارا مشغلہ یہ ہے ہم گانا سنیں گے, زبان کھولیں گے تو گندی اور خراب اور بیہودہ باتیں کریں گے, غیبت کریں گے, چغل خوری کریں گے, گالی دیں گے, لعنت بھیجیں گے. یہ تو آج کے مسلمانوں کا عمومی کردار ہے. ہم کو کرنا کیا ہے؟ کرنا یہ ہے کہ ہم نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر بکثرت درود بھیجیں, اس سے اللہ کی رحمت نازل ہوگی, اور جب اللہ کی رحمت نازل ہوگی تو پھر خیر ہے, برکت ہے, سکون ہے, اطمینان ہے, عافیت ہے, نجات ہے, امن و امان ہے. اور اللہ رب العالمین کی رحمت نازل نہیں ہوگی تو صرف یہی فتنہ و فساد ہوگا, بگاڑ ہوگا. اور افسوس کے ساتھ یہ بھی کہنا پڑتا ہے کہ اتنی ساری وضاحتوں کے باوجود بھی کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نبی پر درود بھی نہیں بھیجتے ہیں. یہ الزام لگاتے ہیں کہ یہ نبی کے دشمن, نبی سے محبت نہیں کرتے. ہم سے بڑا نبی سے محبت کرنے والا کون ہے؟ ہمارا عقیدہ ہے اور ہمارا ایمان ہے کہ جو آدمی اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود بھیجے اور اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے محبت کرے, اس کے تعلق سے یہ الزام لگانا کہ یہ نبی سے محبت نہیں کرتے. نبی سے محبت کا معیار یہ ہے
نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں پر چلنا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی پیروی کرنا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جیسا کہا ہے اور کیا ہے اسی کے مطابق کرنا، نہ اسے آگے بڑھنا نہ اسے پیچھے بڑھنا، یہ ہے محبت کا معیار۔ محبت کا معیار یہ نہیں کہ آدمی خرافات کام کرے، شیطانی کام کرے، اپنے من سے جو سمجھ میں آئے اس کو گڑھ لے اور اس کو کرنا شروع کر دے، اس کو محبت نہیں کہتے۔ تو آج کی درس میں جو بات بتلائی گئی ہے اس کا خلاصہ کلام یہ ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود بھیجنا یہ آپ سے محبت اور ایمان کا بنیادی جز اور حصہ ہے، اور جمعہ کے دن خاص طور سے اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ ہم اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر بکثرت درود بھیجیں۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو علم و عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور جب تک دنیا میں زندہ رکھے ایمان اور توحید پر قائم دائم رکھے، اور جب ہمارا خاتمہ ہو تو خاتمہ بھی خیر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔